لے کے جانا. میں نے کہا ٹھیک ہے. میں ان کو سب سے پہلے یہاں سے یہ گئے خانپور ڈیم میں. اچھا خانپور ڈیم میں یہ گئے نا تو ادھر لگا ہوا ہے خبردار, یہاں پہ پانی میں اترنا منع ہے. اچھا بورڈ بہت بڑا لگایا ہوا ہے, خلاف ورزی کرنے والے کو پولیس کے حوالے کر دیا جائے گا. اچھا جب برگیڈیئر صاحب نے دیکھا ہے نا, برگیڈیئر صاحب کہتے ہیں میں تو ادھر نہ ہوں گا. ادھر ساتھ ایک مٹی کا کمرہ بڑا ہوا تھا, مجھے کہتے ہیں یار بھائی میرے کپڑے چینج کرنے ہیں کیا کروں. میں نے کہا سر ادھر کر لیں. کہتے ہیں تو ادھر کھڑا ہونا میں ادھر کر لیتا ہوں. میں نے کہا ٹھیک ہے میں ادھر باہر کھڑا ہوتا ہوں تک کوئی بندہ آ نہ جائے. خالی ہے, وہ مال ٹیپ کا کمرہ تھا, بینسو شیسو کا تھا, ادھر بندہ کوئی بھی نہیں تھا. یہ چلے گئے اندر, کپڑے چینج کر کے نکلے تو ان کا ساتھ بچہ بھی, جو کہتے ہیں ہم دونوں نہ آئیں گے. اچھا تو اس کو بھی تاری انہوں نے سکھائی ہوئی تھی. یہ سیدھے پانی میں نا ایک سائڈ پہ گئے, انہوں نے جا کے چومی مار دی ہے. اچھا جو ماری ہے نا تو برگیڈیئر صاحب جس طرح ہمارے ساتھ کرتے تھے نا, اگر میں ادھر سیاست کرتا, میرے پاس سیاست کا بہت اچھا ٹائم آیا تھا. اچھا لیکن میں نے نہیں کی سیاست. ہاں ادھر کیا ہوا, ادھر جو باقی سارے لوگ تھے انہوں نے مجھے بےزتی کی ہے. وہ کہتے ہیں تو کیوں نہیں ہے, تو نے کیوں کیا ہے اس طرح, تو ان کی بےزتی ہونے دیتا. لیکن میں نے کہا نہیں. اچھا وہ کس طرح, وہاں پہ کیا ہوا ہے, ایک ادھر سے جو اس ڈیم کے کنارے پہ ہوتے ہیں نا, ادھر ان کے بندے ہوتے ہیں, انہوں نے فوراً پولیس کو فون کر دیا کہ وہ ایک بندہ بیچ میں اتر گیا ہے. اچھا ادھر انہوں نے وردی تو نہیں نہ پہنی ہوئی تھی کہ یہ برگیڈیئر ہے یا کون ہے. ہاں وہ تو پتہ نہیں چلتا. یہ جب انہوں نے کپڑے شپڑے پہنے ہوئے تھے, یہ ملنگ ٹیپ لگ رہے تھے, کیوں وہ فوراً موٹر سائیکل پہ پولیس والا اور ایک بندہ ساتھ آیا, کیوں اترے ہیں انہوں نے گاڑی, وہ موٹر سائیکل کھڑا کیا نا, کھڑا کر کے ایسے کرتے ہیں, کہتے ہیں یار بہن جو داڑھی دیکھو اور اس کے کام دیکھو, اب اس کو بتاتے ہیں. اس طرح وہ جب انہوں نے کیا ہے نا, بڑی اسپیڈوں میں آئے, جو تھوڑے سے آگے آئے نا, میں نے ان کو ایسے آگے ہاتھ رکھا ہے. میں نے کہا برگیڈیئر صاحب ہیں, ذرا آرام سے بات کرنا. میں نے کہا حضرت سروس برگیڈیئر صاحب ہیں. اچھا ایک دم نا ان کی وہ اسپیڈ ادھر ہی مندم ہو گئی ہے, پھر اس کے آگے سلو قدموں میں گئے ہیں. یہ اچھا کیا. اچھا جب گئے نا پاس, وہ قسم اٹھا کے کہتا ہوں وہ اترے ہیں, وہ ایسے کرتے ہیں, کہتے ہیں داڑھی تکوس سے کم تکوس اس کو بتاتے ہیں, اس طرح کرتے کر رہے تھے وہ اترے ہیں. میں نے ان کو لہجہ دیکھا, میں نے کہا یہ برگیڈیئر کی دیکھو کس طرح یہ بات کی ہے انہوں نے. میں نے فوراً ان کو ایسے نا میں نے آگے یاد کیا, میں نے کہا برگیڈیئر صاحب ہے حاضر سروس, آرام سے ذرا, میں نے ایسے کہہ دیا نا بس. وہ جب آگے آئے نا برگیڈی صاحب کے پاس تو کہتے ہیں سر سر, پھر آرام سے باہر آ گئے. جب باہر آئے نا تو سر دیکھیں بورڈ بھی لگایا ہوا ہے, سر یہ ہے وہ ہے, اس طرح کر کے نا بات کیا. جب اچھا چلو ٹھیک ہے یار, چلو ٹھیک ہے. اچھا وہ واپس چلے گئے اور سر کو باہر نکالا. میں نے کہا سر دیکھے یہاں پہ نانا من ہے, ہم نے بورڈ لگایا ہوا ہے پھر آپ. اچھا سر نے کہہ دیا اچھا ٹھیک ہے یار, بس سر باہر نکلے نا, وہ چلے گئے. میں نے کہا سر شکر کریں کہ میں نے ان کو ادھر ہی روک کے بتا دیا تھا. سر دیکھ رہے تھے کہ واقعی یہ وحید کچھ کر رہا ہے. میں نے کہا سر ورنہ وہ ان کا بولنے کا انداز کچھ اور تھا, وہ تو بعد میں دیکھتے ہیں آپ. سر کہتے ہیں یار وحید تم نے بہت اچھا کیا ہے, قسم سے سر مجھے کہتے ہیں, کہتے تم نے بہت اچھا کیا. کہتے ہیں چلو ادھر سے نکلے نا. پولیس والے تو بہت آرامی ہوتے ہیں, وہ بہت آرامی تھے. انہوں نے کہا کہ ہمیں تو موقع ہے بھائی, یہ بورڈ لگا ہوا اور نہ آ رہا ہے بندہ کس طرح.